مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد نبوی شریف بتاریخ 27 ذوالقعدہ 1444 ہجری بمطابق 16 جون 2023 بعنوان 10 ذوالحجہ کے فضائل و اعمال خطیب فضیلۃ الشیخ حسین علی شیخ حفظہ اللہ ترجمہ بآواز عطاء اللہ بن عبد المجید۔ یقیناً تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف بیان کرتے ہیں، اسی سے مدد مانگتے ہیں، اسی سے مغفرت طلب کرتے ہیں، ہم اپنے نفس کی شر انگیزیوں اور برے اعمال سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں۔ جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ، درود و سلام نازل فرما ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، اور آپ کے صحابہ کرام پر۔ حمد و صلات کے بعد، مسلمانوں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، جو شخص تقوی الہی اختیار کرتا ہے وہ کامیاب و کامران ہو جاتا ہے اور نجات اس کا مقدر بن جاتی ہے، جو اس کی اطاعت کرتا ہے وہ مولا کائنات کی رضا مندی اور اس جنت کے حصول میں کامیاب ہو جاتا ہے جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق و قدرت سے 10 ذوالحجہ ہمارے اوپر سایہ فگن ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دنوں کو بابرکت بنائے اور انہیں اطاعت الہی سے معمور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یقیناً اعمال خیر کی جانب سبقت لے جانے، نیکیاں سمیٹنے اور آسمان و زمین کے پروردگار کی قربت حاصل کرنے کا یہ عظیم سہانا موسم ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ مفسرین کی آرام اسے صحیح ترین رائے کے مطابق ان سے مراد ذوالحجہ کا پہلا عشرہ ہے۔ اللہ کے بندو، اس عشرے کے لمحات کو غنیمت جانتے ہوئے اس میں قسمہ قسم کی نیکیاں حاصل کرنے میں خوب محنت کرو، اور خیر و بھلائی والے ایسے اعمال انجام دینے میں جان فشانی سے کام لو جو گناہوں کے کفارے اور نیکیوں میں اضافے کا سبب بن جائیں، اور یہ تجارت نفع بخش فائدہ مند تجارت ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ذوالحجہ کے پہلے ان 10 دنوں کے مقابلے میں دوسرے کوئی ایام ایسے نہیں ہیں کہ جن میں نیک عمل اللہ تعالیٰ کو ان دنوں سے زیادہ محبوب ہو۔ لوگوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی نہیں سوائے اس مجاہد کے جو اپنی جان اور اپنا مال دونوں لے کر اللہ کی راہ میں نکلا، پھر کسی چیز کے ساتھ واپس نہ آیا۔ اسے امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ بیہقی اور دارمی کی روایت کے الفاظ یہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس خیر والے عمل سے زیادہ پاکیزہ اور اجر و ثواب کے اعتبار سے عظیم ترین عمل کوئی نہیں ہے جو قربان والے یعنی ذوالحجہ کے عشرے میں کیا جائے۔ اسے حفاظ محدثین نے حسن قرار دیا ہے، اور امام بزار رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث نقل کی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کے ایام میں سے سب سے افضل یہی عشرہ ہے، یعنی ذوالحجہ کے 10 دن۔ اسے امام منذری وغیرہ نے حسن قرار دیا ہے۔ اس عشرے میں روزے رکھنا مستحب ہے، جس پر دلائل کے علاوہ بہت سے سلف صالحین کا عمل بھی موجود ہے، اور ان ایام میں بکثرت ذکر و اذکار، تکبیر و تحلیل اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنا حاجی اور غیر حاجی سبھی کے لیے افضل ترین اعمال میں سے ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ذوالحجہ کے ان 10 دنوں کے مقابلے میں دوسرے کوئی ایام ایسے نہیں ہے کہ جن میں نیک عمل اللہ تعالیٰ کو ان دنوں سے زیادہ محبوب ہو، لہذا تم ان دنوں میں کثرت سے تسبیح، تحمید، تحلیل اور تکبیر یعنی سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ اور اللہ اکبر پڑھا کرو۔ اسے امام طبرانی نے جید سند کے ساتھ الموجم الکبیر میں روایت کیا ہے، اور امام بخاری نے اپنی صحیح میں عبداللہ بن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہم کا عمل نقل کیا ہے کہ وہ ان 10 دنوں میں بازار کی جانب نکل کر تکبیرات پڑھتے، اور لوگ ان کی تکبیرات سن کر ساتھ ساتھ تکبیرات پڑھنا شروع کر دیتے، اور تکبیرات ان 10 دنوں میں مطلق طور پر ہما وقت پڑھی جا سکتی ہیں، اور تکبیرات مقیدہ وہ ہوتی ہیں جو فرض و نفل نمازوں کے اختتام پر پڑھی جاتی ہیں، جن کا وقت غیر حاجی کے لیے عرفہ کے دن صبح سے لے کر ایام تشریق یعنی 11، 12 اور 13 ذوالحجہ کے آخری دن نماز عصر تک ہے، اور حاجی لوگوں کے لیے قربانی والے دن کی نماز ظہر کے بعد سے تکبیرات مقیدہ شروع ہوتی ہیں۔ تو ان دنوں میں عرق ریزی کے
کے ساتھ مختلف قسم کے نیک اعمال انجام دینے میں جلدی کرو تاکہ تم عظیم خیر و بلائی اور بہت بڑے اجر و ثواب کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکو۔ مسلمانوں، جن اعمال کو شریعت دلائل نے زیادہ تاکید کے ساتھ بیان کیا ہے ان میں سے قربانی بھی ہے۔ صاحب استطاعت مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی طرف سے اور اپنے فوج شدگان اور زندہ گھر والوں کی طرف سے قربانی کرے۔ تو جب کوئی شخص حکم الہی کی تعمیل کرتے ہوئے قربانی کا ارادہ کر لے تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اس عشرے کے شروع ہونے سے لے کر قربانی کرنے تک وہ اپنے ناخن، بال اور جسم کے چمڑے کو نہ کاٹے، جیسا کہ صحیح احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی ممانعت وارد ہوئی ہے۔ اللہ کے بندو، نیکی کے کاموں کی کوئی حد نہیں ہے۔ کوئی بھی شرعی عبادت جس کی مشروعیت پر دلائل موجود ہے تو وہ انہی اعمال میں سے ہے جنہیں غنیمت جانتے ہوئے کر گزرنے میں دریغ نہیں کرنا چاہیے، جیسے قرآن کریم کی تلاوت، اللہ کے بندوں کے ساتھ بکثرت احسان و بھلائی، صدقات و خیرات اور بندوں کو نفع پہنچانا وغیرہ ہیں۔ لہٰذا خیرات کے کاموں کو غنیمت سمجھو اور نیک اعمال انجام دینے میں سبقت کرو، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اپنے رب کی بخشش اور اس جنت کی طرف ایک دوسرے سے آگے بڑھو جس کی چوڑائی آسمانوں زمین کی چوڑائی کی طرح ہے۔ اے اللہ، ہمیں خیر و بھلائی کے کام کرنے اور اطاعت والے اعمال سمیٹنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ بات کہتے ہوئے میں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی اس سے مغفرت طلب کرو، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ ہر قسم کی بہت زیادہ حمد و ثنا، پاکیزہ اور بابرکت تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ، درود و سلام اور برکتیں نازل فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل اور آپ کے صحابہ کرام پر۔ حمد و ثنا کے بعد، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تم کامیاب ہو جاؤ گے، اس کی اطاعت کرو، تم سعادت مند اور فوز و فلاح کے حقدار بن جاؤ گے۔ مسلمانوں کی دینی اور دنیاوی مصلحتوں کا تحفظ اور خیال رکھتے ہوئے نفلی حج سے متعلق حاکم وقت کی طرف سے صادر شدہ تنظیم و ترتیب پر علماء کرام نے اتفاق کیا ہے، اور حکمران کی اطاعت بھی واجب ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح نفلی حج پر بہت عظیم اجر و ثواب رکھا ہے، اسی طرح اس نے حاکم وقت کی اطاعت کا بھی حکم صادر فرمایا ہے۔ چنانچہ ادائیگی حج سے متعلق مسلمانوں کی مصلحتوں کو یقینی بنانے کے لیے حکمران جیسے مناسب سمجھے، جو فیصلے کرنا چاہے ویسے ہی کرے۔ چنانچہ حاکم وقت کی جانب سے صادر شدہ مقررہ تعلیمات پر اگر کوئی شخص ہیلے تلاش کرے تو وہ اپنے اس حج میں نافرمان اور گناہگار شمار ہوگا، اور ایک مسلمان اپنی مستحب عبادت انجام دینے میں کسی گناہ کا ارتکاب نہیں کر سکتا، یا اسے گناہ کا ارتکاب نہیں کرنا چاہیے، اور ایسے شخص سے متعلق خدشہ ہے کہ وہ اس فرمان الہی کی زد میں آئے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو کوئی رسول کی مخالفت کرے اس کے بعد کہ اس کے لیے ہدایت خوب واضح ہو چکی ہے، اور مومنوں کے راستے کے سوا کسی اور کی پیروی کرے، ہم اسے اسی طرف پھیر دیں گے جس طرف وہ پھرے گا، اور ہم اسے جہنم میں جھونکیں گے، اور وہ بری لوٹنے کی جگہ ہے۔ اس امت کے بعد سلف صالحین سے منقول ہے کہ وہ صدقات و خیرات کو نفلی حج پر ترجیح دیا کرتے تھے۔ لہذا اللہ کے بندو، اللہ سے ڈرو اور یہ جان لو کہ حاکم وقت کی اطاعت میں اللہ تعالیٰ کی حدوں کی پاسداری کی نیت سے اور مسلمانوں پر کشادگی اور وسعت پیدا کرنے کی نیت سے حج کے ارادے کو ترک کر دینے پر انسان بہت بڑے اجر و ثواب اور عظیم فضل و کرم کا حقدار بن سکتا ہے، جیسا کہ فرمان نبوی ہے کہ مدینہ میں کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جہاں بھی تم چلے اور جس وادی کو بھی تم نے طے کیا، وہ اجر و ثواب میں تمہارے ساتھ تھے، انہیں عذر نے تمہارے ساتھ آنے سے روک رکھا تھا۔ لہذا خیر و بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھو، نیک اعمال انجام دینے میں جلدی کرو، اور جنتوں کے حصول میں ایک دوسرے سے سبقت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے، تو اے اللہ، درود و سلام اور برکت نازل فرما نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آر پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام پر۔ اے اللہ، خلفائے راشدین، اہل بیت اور تمام صحابہ کرام سے راضی ہو جا، اور احسان کے ساتھ ان کی پیروی کرنے والوں سے بھی راضی ہو جا۔ اے نہایت مہربان ذات، اے اللہ، زندہ و فوج شدہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، ہمیں ایسے اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرما جو تجھے راضی کر دیں، اور ہمیں اپنی ناراضگی سے اور منع کردہ کاموں سے دور رکھ۔ اے اللہ، ہر جگہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے جہانوں کے پالنہار۔ اے اللہ، حجاج کرام کی حفاظت فرما، اور انہیں ہر خیر کے کام کی توفیق عطا فرما، اور انہیں صحیح سالم، کامیاب و کامران اپنے اہل و عیال کی طرف واپس لوٹا۔ اے اللہ، تو خادم حرمین شریفین اور ان کے ولی عہد کو توفیق سے نواز، ان کی حفاظت فرما، ہر خیر کے لیے ان
کی سمت درست فرما. اے اللہ تو تمام مسلمان حکمرانوں کو ایسے کاموں کی توفیق عطا فرما جن میں ان کی رعایا کی مصلحت ہو. اے اللہ حجاج کرام اور عمرہ کرنے والوں کی خدمت میں مصروف لوگوں کی حفاظت فرما, ان کے عمل میں انہیں توفیق عطا فرما, ان کے لیے ان کے اعمال اور امور کو آسان بنا دے. اے اللہ پریشان ہار مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرما, ان کی مصیبتوں کو دور فرما اور اپنی خصوصی حفاظت میں ان کی حفاظت فرما اے عظیم و جلیل ذات. اور اسی پر بات مکمل کرتے ہیں, اور تمام تعریفیں تمام جہانوں کے پالنہار اللہ کے لیے ہیں.